बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन। नाज़रीन, आप लोगों ने कमरान शाहिद का प्रोग्राम तो ज़रूर सुना होगा, जिसमें उस्मान डार ने बड़े खौफनाक इंकशाफात के साथ वो तहरीक इंसाफ को खैर बात कह चुके हैं। और उस्मान डार जो हैं 9 मई के पुरतशद्दुद कार्रवाइयों के बाद मंजराम से बिल्कुल गायब थे। 5 माह के बाद वो मीडिया में आकर उन्होंने तहरीक इंसाफ को वो खैर बात कह चुके हैं। लेकिन इससे पहले मैं आप लोगों को बताना चलूँ कि हमने आप लोगों को कहा था अगस्त में ही कि अक्टूबर में बड़ी अहम किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी होने वाली है। मजीद तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा हैं वो तहरीक इंसाफ को खैर बात कहने वाले हैं। तो नाज़रीन, आप देखें अक्टूबर में ये दोबारा प्रेस कॉन्फ्रेंसेस और प्रोग्राम्स में आके तहरीक इंसाफ को खैर बात करने का बाकायदा तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा है वो शुरू हो चुके हैं। तो उस्मान डार ने प्रेस प्रोग्राम में, कामरान शाहिद के प्रोग्राम में बड़े खौफनाक इंकशाफात के बाद उन्होंने तो खैर बात कह चुके थे। एक तो ये वजह आप लोगों को बताएंगे कि उन्होंने आखिरकार क्यों तहरीक इंसाफ को छोड़ा है, क्या वजह बनी, 5 माह वो कहाँ थे, और फिर अचानक अगर उन्होंने ये बयान क्यों दिया है, वो भी कामरान शाहिद के जरिए ही क्यों दिया, ये भी आप लोगों को बताएंगे। लेकिन आज उस्मान डार की वालिदा ने एक ऐसा बयान उन्होंने दागा है, उस बयान के बाद कामरान शाहिद का जो प्रोग्राम था और फिर उस्मान डार का जो बयान था उसके परखचे उन्होंने उड़ा दिए हैं। और साफ साफ ये मालूम हो रहा है कि उस्मान डार पर बहुत सख्त किस्म का दबाव आने की वजह से उन्होंने तहरीक इंसाफ को वो खैर बात कह चुके हैं। और उनकी वालिदा ने बहुत सख्त किस्म का उन्होंने अपना मौक़िफ़ अपनाया है और उन्होंने दो टोक अंदाज में मौक़िफ़ वाज़े करते हुए उन्होंने चैलेंज भी वो कर चुकी है। ये भी आप लोगों को बताएंगे। नाज़रीन, सबसे पहले आप लोगों को बताते चलें कि कामरान शाहिद के प्रोग्राम में उस्मान डार ने कहा कि 9 मई के पुरतशद्दुद कार्रवाइयों के दिन उन्होंने कहा कि मैं GHQ की तरफ जो लोग जा रहे थे या फिर ISI के जो ऑफिस की जानिब जाकर वहाँ तोड़ फोड़ कर रहे थे, तो कह रहा है कि हम वहाँ नहीं गए। जो ही जो पुरतशद्दुद कार्रवाइयों की तरफ लोग आगे बढ़े तो उनका ये कहना है कि मैं वहाँ से फिर घर की तरफ मैं निकल गया था, तो मैं उन कार्रवाइयों में बिल्कुल मुलविस नहीं था, मैं पाक फौज के खिलाफ कार्रवाइयों का हामी नहीं था। लेकिन कामरान शाहिद के प्रोग्राम में उस्मान डार ने बड़े खौफनाक किस्म के इंकशाफात करते हुए उन्होंने कहा कि तहरीक इंसाफ के अंदर 2 ग्रुप्स थे। एक वो ग्रुप जो जहरियाना अंदाज में चीज़ों को टैकल करना चाह रहा था, सेटलमेंट की तरफ जाना चाहते थे, वो बाकायदा एग्रेसिव अंदाज में फ्रंट लाइन पे खेलते हुए प्रेशर बिल्ड करके इदारे के ऊपर यानी आर्मी के ऊपर प्रेशर बिल्ड करके एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर दबाव डाल के वो अपने मुतालिबात मनवाने चाहते थे। और दूसरा ग्रुप वो था जो चीज़ों को अफ़ाम और तफ़हीम के साथ, मसालियत के साथ हल करना चाह रहा था। अच्छा, जो जहरियाना जो ग्रुप था उसमें उनका कहना है कि मुराद सईद उस ग्रुप का हिस्सा था और उसके अलावा उस ग्रुप में फ़रूक हबीब उस ग्रुप का हिस्सा था और मुराद सईद, ये तमाम जो लोग थे वो उस ग्रुप में थे। और आज़म स्वाति, ये एक जहरियाना ग्रुप था। और दूसरा जो मसालती जो ग्रुप था, जो मसालियत के ज़रिए अफ़ाम और तफ़हीम से जो मामला हल करना चाहते थे, उसमें शाह महमूद कुरैशी कहता है कि उस्मान डार में ख़ुद उसमें मौजूद था। और उसके अलावा दीगर जो रहनुमा थे, अली मोहम्मद और जो दीगर रहनुमा थे, वो चाहते थे कि किसी तरीके से मामलात को आराम से बातचीत के ज़रिए हल किया जाए। तो इनका कहना है कि ये जो जहरियाना मौक़िफ़ के साथ आगे बढ़ने वाला जो ग्रुप था उसकी बात खान साहब भी सुनते थे, उनको बाकायदा सुनते थे, उनको प्रेफर भी देते थे, उनके मौक़िफ़ की वो तायद भी करते थे, क्योंकि वो खुद कैप्टन रह चुके हैं क्रिकेट की दुनिया में, तो वो हमेशा फ्रंट लाइन पे खेलने वालों को पसंद करते हैं। तो जो जहरियाना मौक़िफ़ इख्तियार कर चुके थे उनको खान साहब पसंद करते थे। तो खैर, उनका ये कहना है खान साहब की ईमा पर जितने भी फ़ौज के जो जगहों में जाकर, फ़ौजी जगहों में जाकर जो चीज़ें हो चुकी हैं, GHQ हो या फिर कोर कमांडर के घर में हमला हो या फिर ISI का हेडक्वार्टर की तरफ हमला हो, जहाँ भी जो कुछ हुआ है वो खान साहब के ईमा पर ही, ये जो जहरियाना ग्रुप था इनकी वजह से ये सब कुछ हुआ है। और उन्होंने कहा कि इस 5 महीने में तहरीक इंसाफ के कारकुनों की ज़िंदगी ही बदल कर रह गई है। फिर उन्होंने कहा कि मैं तहरीक इंसाफ को छोड़ रहा हूँ। अगर उस्मान डार तहरीक इंसाफ छोड़कर किसी और पार्टी में जाते तो उस पर शक भी किया जा सकता था कि जो ही मुश्किल वक्त पड़ गया तो उन्होंने दूसरी पार्टी की तरफ जो है वो परवान भर ली और वो निकल गए। लेकिन उन्होंने कहा कि मैं सियासत से ही किनारा कश हो रहा हूँ। उन्होंने सियासत ही छोड़ने का फैसला किया है, जिसका मतलब यह है कि उसके ऊपर प्रेशर बहुत ज़्यादा था और दबाव इतना ज़्यादा था कि वो छोड़ने पर मजबूर हुए। अच्छा,
انہوں نے چھوڑنے کی وجہ کیا بنی؟ چھوڑنے کی وجہ ایک تو یہ بنی کہ ان کا جو کاروبار تھا، ظاہر انہوں نے بتایا بھی ہے کہ ان کے والد کا جو کاروبار تھا وہ پچھلے 40 سالوں سے وہ کاروبار سے منسلک تھے. ایک تو ان کا کاروبار بہت زیادہ ڈیمیج کیا جا چکا تھا، تو وہ کاروباری لوگ تھے، کیونکہ خود یہ کاروبار پہلے کاروبار کرتا تھا، لیکن بعد میں ان کی اپنی شادی کے بعد جو ہیں یہ سیاست میں آ چکے تھے، تو ان کا کاروبار بہت زیادہ متاثر ہوا، جس سے اس کی پوری فیملی جو ہے وہ متاثر ہو گئی اور ان کے لیے بہت سی مشکلات پیدا کی گئی تھی. 5 ماہ بالکل ہی غائب رہے. تو ایک تو کاروبار تباہ ہو گیا، دوسرا ان کے اوپر کرپشن کے باقاعدہ الزامات بھی تھے اور چھاپے لگ رہے تھے، ان کو گرفتار کرنے کی باقاعدہ کوششیں تیز ہو چکی تھی. تو ان کو لگا کہ کرپشن کے معاملے پر بھی مجھے گرفتار کیا جائے گا، تو اصل تو مسئلہ یہی ہے کہ میں اگر عمران خان کو چھوڑ دیتا ہوں تو کرپشن کے تمام جو الزامات ہیں وہ ختم ہو جائیں گے. تو یہ کافی عرصہ غائب رہنے کے بعد اپنی فیملی کے ساتھ بات چیت کا سلسلہ، دوستوں سے مشورہ کرنے کے بعد وہ اس نتیجے پر پہنچا، کیونکہ ان کو آگے بھی تحریک انصاف کا کوئی مستقبل روشن نظر نہیں آ رہا تھا، کوئی امید کی کرن جو ہے وہ نظر نہیں آ رہی تھی. کیونکہ ظاہر ہے اس وقت خان صاحب جیل کے اندر ہے، الیکشن کے ایام جو قریب آ رہے ہیں، خان صاحب کے اوپر مشکلات تو زیادہ آ رہی ہیں اور آنے والے دنوں میں بھی خان صاحب کو چیزیں سیٹلمنٹ کی طرف لے کے جانے میں وہ بھی کامیاب نہیں ہو رہے ہیں. خان صاحب کو ملک سے باہر بھیجنا چاہ رہے ہیں، خان صاحب جانا نہیں چاہتا ہے. تو خیر یہ تمام معاملات کی وجہ سے خان صاحب جو ہے بہت زیادہ اس وقت مشکلات میں مزید پھنس رہے تھے. تو ان کو تحریک انصاف کا مستقبل روشن نظر نہیں آ رہا تھا. تو انہوں نے کہا کہ یار اس میں مزید وقت ضائع کرنے سے بہتر ہے کہ تھوڑا خود کو پیچھے ڈال کے تمام چیزوں کو اپنے سمیٹنی چاہیے، تاکہ فیملی بھی تباہ نہ ہو، کاروبار بھی تباہ نہیں ہو، دیگر معاملات کو بھی دیکھا جائے. تو خیر انہوں نے سب سے زیادہ خان صاحب سے بھی وہ جہریانہ جو گروپ تھا اس کو ذمہ دار ٹھہرایا کہ ان کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوا ہے، انہوں نے یہ مومنٹ تیار کیا تھا. اور آپ نے دیکھا کہ فروخ حبیب کو بھی غائب کیا جا چکا ہے، نامعلوم مقام پر اس کو منتقل کیا جا چکا ہے اور بتایا جا رہا ہے کہ ان کے ساتھ باقاعدہ ایک ڈیل کا بتا کر کہ آپ کے ساتھ کوپریٹ کیا جائے گا، یہ بتانے کے بعد ان کو لایا گیا تھا اور بعد میں ان کو غائب کیا گیا ہے. اب ان کو بھی وعدہ معاف گواہ بنا کر پیش کیا جائے گا، لیکن یہ غلط ہے کہ ایک کو بندے کو غائب کریں اور پھر اس کو پیش نہ کریں، یہ تو غیر انسانی ایک سلوک ہے. تو وہ بھی غائب ہے. تو جب یہ ان کا بیان آیا تو پاکستان تحریک انصاف کے جو ورکرز تھے ٹویٹر اور پھر سوشل میڈیا میں انہوں نے عثمان ڈار کے خلاف بات کرنے میں کافی جو لوگ ہیں وہ گریز کر رہے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ عثمان ڈار نے بڑی قربانیاں دیا ہے اس پارٹی کے لیے، اپنے لیڈر کے لیے، آخری دم تک وہ لڑے ہیں، لیکن جس ظلم و ستم کے ساتھ ان کو ٹارچر کر کے جو ان کو کروایا جا رہا ہے، یہ سب جو ہیں یہ ظلم کی انتہا پر ہو رہا ہے. تو لہٰذا عثمان ڈار کو کوئی بھی کچھ نہ بولے، عثمان ڈار کے خلاف ایک شب بھی ادا نہیں کرنا. یہ باقاعدہ تحریک انصاف کے جو کارکن ہیں وہ اپنے پیجز میں باقاعدہ چلا رہے ہیں کہ عثمان ڈار کے خلاف کوئی بات نہیں کرنی ہے. لیکن عثمان ڈار کی والدہ نے جو بیان دیا ہے وہ اس نے تو کوہرام برپا کر دیا. عثمان ڈار کی والدہ نے 2 ٹوک انداز میں انہوں نے اپنا موقف واضح کیا ہے. یہ عثمان ڈار کی والدہ کا یہ دوسرا ویڈیو ہے. اس سے پہلے ایک ویڈیو انہوں نے ریلیز کی تھی چند دن پہلے ہی، کہا تھا کہ عثمان ڈار میرا بیٹا ہے اور کسی صورت جو ہے وہ کمپرومائز نہیں کرے گا اور ڈٹ کے کھڑا ہے، ڈٹ کے کھڑے رہیں گے خان کے ساتھ. یہ انہوں نے ویڈیو پیغام جاری کیا تھا. لیکن آج عثمان ڈار نے تو کمپرومائز کر چکے ہیں، پارٹی کو بھی چھوڑا، سیاست کو بھی چھوڑ دیا. لیکن ان کی والدہ نے کہا 2 ٹوک انداز میں آج کہ خواجہ آصف کو مخاطب کرتے ہوئے، خواجہ آصف آپ یاد رکھیں کہ عثمان ڈار میرے بیٹے نے سیاست چھوڑی ہے لیکن میں نے سیاست نہیں چھوڑی ہے. میں سیاست کروں گی، میں لڑوں گی، میں ڈٹ کے مقابلہ کروں گی اور میں خان کے نظریے کے ساتھ کھڑی ہوں. خان کے نظریے سے کوئی مجھے 1 انچ بھی پیچھے نہیں ہٹا سکتا ہے. یہ انہوں نے، ان کی والدہ نے بڑے اگریسو انداز میں اپنا یہ موقف جو ہے انہوں نے واضح کیا ہے. کافی ان کی عمر بھی ہو چکی ہے اور خدا ان کو صحت دے دے، لیکن ان کا جوش و جذبہ اور پھر ان کا جو حوصلہ تھا وہ اس مشکل وقت میں، مشکل ترین وقت میں اس طرح کا موقف اپنانا یہ بہت بڑی بات ہے. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. آلریڈی ان کا بیٹا بھی کافی عرصہ غائب رہے اور پھر گھر میں مشکلات ہیں، پرابلمس ہیں، ہر طرف ایشوز کا سامنا ہے. تو اکثر جو ماں ہوتی ہے وہ اپنے بچوں کو بچانے کے لیے خبردار کرتی ہے کہ نہیں آپ چھوڑیں، پیچھے ہٹیں، بس آرام سے کر رہے ہیں یہ وہ. لیکن ایسی ماؤں کو تو سرخ سلام کی جو مشکل وقت میں ڈٹ کے کھڑا رہنے کا ایک اپنے بچوں کو ہدایت کرتی ہے. تو خیر
غلط یا صحیح اپنی جگہ میں، لیکن وہ اس وقت اپنے موقع کے ساتھ ڈٹی ہوئی ہے اور خان کے نظریے کے ساتھ ڈٹ کے کھڑے ہونے کا وہ اعلان کر چکی ہے۔ تو آنے والے دنوں میں دیکھیں مزید گرفتاریاں بھی ہوں گی، مزید پریس کانفرنس ہونے والی ہے۔ اکتوبر کا مہینہ پہلے کہا تھا ہم نے کہ وہ مشکل آئے گا، تحریک انصاف کے اوپر مشکل آ رہا ہے، آگے جا کر تحریک انصاف کا جو بلے کا نشان ہے وہ بھی ملنا بہت مشکل نظر آ رہا ہے، اور پھر خان صاحب کی مزید کیسز میں گرفتاری ہوگی۔ 9 مئی کے پرتشدد کارروائیوں کا جو کیس ہے وہ خان صاحب کو لے ڈوبے گا، اور پھر سائفر کا جو کیس ہے وہ شاہ محمود قریشی کو نائل کرے گا، اور آنے والے دنوں میں کئی مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں۔ یہ ہمارا ذاتی تجزیہ ہے، اس کو خبر نہ سمجھیں، اور امید کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کو ہمارا پروگرام ضرور پسند آئے گا۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین کو دیجیے اجازت۔ ہاں، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔